अस्सलामु अलैकुम। बहुत शानदार वीडियो है। वीडियो देखने से पहले ये जो 30 सेकंड का एक मैसेज है ना कि ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के जो पाकिस्तानी रिटायर्ड मुलाजमीन हैं जो इंतज़ार कर रहे थे, उनको कहें कि इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म। अब जनाब 13 नवंबर को इस्लामाबाद में केस लग गया है। फेडरल वालों का इंशाल्लाह फैसला हो जाएगा और जो पंजाब के रह जाएंगे उनका भी इन्हीं दिनों में इंशाल्लाह फैसला हो जाएगा। फेडरल वालों का 13 तारीख को फैसला हो रहा है। जो इसमें शामिल हैं पहले उनको फायदा होगा, ठीक है, क्योंकि ये 6-6 साल से इंतजार कर रहे हैं। अगर आपने इसी फाइल में शामिल होना है, इसी केस में, तो फौरी तौर पे मुझे अपना रिटायरमेंट का लेटर और शनाख्ती कार्ड की कॉपी व्हाट्सअप करें मेरे इस नंबर पे 030047255752 व्हाट्सअप करें। कागजात जहां भी आप हैं ना, कागजात व्हाट्सअप करें। आपका केस मेन केस में शामिल हो जाएगा और फिर आपको भी फायदा होगा इंशाल्लाह। ये जो लाखों रुपए आपने दिए ना वो आपको मिल जाएंगे। हर पाकिस्तानी इसका एलिजिबल है जिसको पेंशन मिलती है, ठीक है। तो हुण देखो ए वीडियो। अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग, बल्कि गुड इवनिंग हो गया है जनाब। ये अपने ऊपर वाले दफ्तर से जनाब अली आपसे बातें कर रहे हैं, बहुत मज़े मज़े की बातें हैं। और सर जी पीटीआई का पता क्या प्रॉब्लम है, वो एक चीज़ को इतना रिपीट करते हैं, इतना रिपीट करते हैं, जैसे मैंने कहा ना कि झूठ होता है, झूठ होता है, उसको सच वो बना देते हैं रिपीट कर कर के, दोहरा दोहरा के। तो जनाब अली ये पीटीआई का वतीरा है पुराना। अब पीटीआई नया प्रोपेगंडा क्या कर रही है, मैं आपको ये मज़े की बात बताऊं क्या कर रही है जी नया प्रोपेगंडा। रात को इनके तर्जमान बैरिस्टर सैफ ने भी बोला है, अमीन गंडापुरी भी बोल रहे हैं और सारे बोल रहे हैं जी साड़ी जी गल हो गई है। और बजाय ये कि पीटीआई कोई इनको कोई और कार्रवाई करे, पीटीआई सिर्फ उनके सबूत नहीं जी नहीं गल नहीं हुई। भाई तुम आगे बढ़ के कोई बात करो ना। वो तो कह रहे साड़ी गल हो गई है तो तुसी कहो नहीं हुई, नहीं, तुसी अगे बढ़ के उन्होंने गिरफ्तारी करो जिसकी वजह तो कह रहे हैं कि साड़ी गल हो गई है कि बुशरा बीबी को किसी ने गिरफ्तार नहीं किया इसलिए हमारी बात हो गई है, फिर अलीमा वगैरह को जमानतें हो गई हैं इसलिए हमारी बात हो गई है। और अब वो कहते हैं जी नवंबर का महीना ते इमरान बाहर निकलेगा डैश डैश डैश। काफ़ी रदीफ मिला लो तुसी आप हाँ अब वो कह रहे हैं, ये कह रहे हैं नहीं नहीं। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है तलाल चौधरी ने बड़ी डिटेल वाली कि हमने जी 26वीं तरमीम की है और हो सकता है हम 126वीं तरमीम भी करेंगे। और भाई उनकी डील का जवाब दो। डील का जवाब क्या है पता क्या? डील का जवाब क्या है? बुशरा बीबी के ऊपर बड़े से केस बने हुए हैं, इस वक्त पेंडिंग पड़े हैं, नए केस जिनमें गिरफ्तारी नहीं डाली, उनमें जाके गिरफ्तारी डालो। वो जमान पार्क में मौजूद है, गिरफ्तारी डालो, डील की सारी अफवाहें दम तोड़ जाएंगी। फिर अमीन गुंडापुरी उसने क्या किया है, वो उसके ऊपर एक दिन में 21 केस बने थे, याद है ना? 21 केस। इनकी वजह से हर बात पे केस बनते हैं। आप उनकी जाके गिरफ्तारी करें, हिम्मत करें ना, ये हिम्मत की बात है। वजीर आला भी है तो वजीर आला गिरफ्तार नहीं होता। जेलों के अंदर से वजीर आजम और वजीर आला अपनी हुकूमतें चलाते हैं, पूरी दुनिया में ये ऐसा होता है। आप गिरफ्तारी करो, डील का सारा तासुर ख़त्म हो जाएगा। अब वो एक और वो कह रहे हैं जनाब कि ये जो या अफरीदी है ना, ए साड़ा बंदा है, ए अफरीदी है, ये मकार है। पहले ये कहते थे कि हम ईंट से ईंट बजाएंगे, हामिद खान ने कहा है, सब ने कहा है। लो जी मेरी नवासी भी आ गई है हानिया, तो मैं वीडियो बना के हानिया आपको आता हूँ, अभी आप थोड़ा साइड पे हो जाए जी। तो मैं ये कह रहा हूँ कि जनाब अली आप अभी नीचे जाओ, मैं आ रहा हूँ, वहाँ खाना रख दिए, नीचे जाओ, मैं आ रहा हूँ, खाना रख दिए, मैं आ रहा हूँ। अच्छा जी, तो आप उनकी गिरफ्तारी करें, सारा माहौल ठीक हो जाएगा। आप सर जी आपको आता नहीं है, मैंने इनको कहा था कि एक शैडो कबीना बनाएं। अमीन गंडापुरी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करे तो उसका जवाब तलाल चौधरी दे, उमर अयूब कोई बात करे उसका जवाब
خواجہ آصف دے، ان کی ڈیوٹیاں یہ لگانی پڑتی ہیں، اسے کہتے ہیں شیڈو کابینہ۔ ان کا عمران خان کی طرف سے کوئی بیان آئے تو اس کا جواب وزیر اعظم دے، جڑا کہ جنہیں کہ آج تک نہیں دیتا، آج تک نہیں دیتا۔ یہ میں اس وقت اوپر آیا بیٹھا ہوں، یہ دیکھیں، یہ سپریم کورٹ میں بھی ہم نے ایک کیس وہ یہ دائر کیا ہوا ہے گروپ لائف انشورنس کا۔ یہ ساری فائلیں ادھر پڑی ہیں تو میں نے آپ کو ادھر فائلوں کے اوپر بھی آ رہا ہوں۔ یہ سارے گروپ انشورنس کے کیس ہیں، تو یہی کیس لگے ہوئے ہیں اسلام آباد میں 13 تاریخ کو، ٹھیک ہے۔ تو 13 تاریخ کو کیس میں آپ نے بھی اگر شامل ہونا ہے نا تو شناختی کارڈ کی کاپی اور ریٹائرمنٹ کا لیٹر وہ فوری طور پہ میرے 0300472572 نمبر پہ واٹس اپ کریں، اور پھر میں آپ کو انشاءاللہ اس کا جواب بھی دوں گا اور اس کو طریقہ بھی بتاؤں گا، آپ اس میں شامل ہو جائیں گے جو 13 تاریخ کو لگا ہوا ہے۔ اچھا جی، صرف اس کا یہی حال ہے کہ ان کے اوپر قانون کے مطابق کارروائی کی، میں کبھی یہ نہیں کہتا کہ غیر قانونی کام کریں، قانون کے مطابق تو کریں۔ دیکھیں اس کے اوپر بشرا بی بی کے اوپر اتنی ایف آئی آریں تھیں تو پھر مان جائیں، یا تو ڈیل ہوئی ہے، وہ جیل سے نہیں نکل سکتی تھی، اس نے پشاور ہائی کورٹ سے راہداری بیل کروائی ہے، ٹھیک ہے، وہ جیل سے نکل ہی نہیں سکتی تھی، تو پھر یا تو ان کی بات مان لیں۔ پھر علیمہ وغیرہ کی جو ہیں، یا دوسرا طریقہ کیا ہے، میں دوسرا طریقہ بھی آپ کو بتاؤں گا، لیکن آپ نے کرنا نہیں، قانونی طریقہ بتاؤں گا۔ بشرا بی بی کی ضمانت ہوئی ہے نا، آپ وہ ضمانت ہوئی ہے ہائی کورٹ سے، آپ اس کی جناب کارروائی کریں سپریم کورٹ میں، بیل کینسلیشن موو کریں، لائیں مجھے دے میں آپ کو کر دیتا ہوں بیل کینسلیشن، ٹھیک ہے۔ وہ علیمہ خان کی ہائی کورٹ سے ضمانت ہوئی ہے، ان کی سپریم کورٹ میں بیل کینسلیشن دیں، ایک عدالت سے ہوتی ہے، اگلی عدالت میں جاتے ہیں، تو آپ نہیں جا رہے نا سر جی، نہیں جا رہے، یہ دوسرا طریقہ ہے۔ میرے ناظرین بتاؤ ان کو قسم خدا کی، میں سمجھا کے نا اے میں جڑا گنجا ہویا نا انہاں گنجیاں نو سمجھا کے میں گنجا ہو گیا لیکن اے نہیں سمجھتے۔ یہ بیل کینسلیشن موو کریں کہ غلط ہوئی ہے 190 ملین پاؤنڈ میں۔ پتہ ہے قانون کیا ہے؟ قانون کیا ہے؟ جب کیس کا فیصلہ ہونے لگتا ہے نا، کوئی عدالت ضمانت نہیں لیتی، وہ کہتے ہیں جی کل پرسوں تو آپ کے کیس کا فیصلہ ہو جائے گا، مین اس وقت ضمانت کا تو یہ کیس بنتا ہی نہیں ہے، تو یہ اس بنیاد پہ کینسلیشن موو کریں، نہ بھی ہو موو کریں، تاکہ پتہ چلے گورنمنٹ قسم خدا کی زیرو پراگریس ہے، قانونی لحاظ سے گورنمنٹ کی زیرو۔ تو جناب علی یہی حالات رہے نا۔ مجھے آج صبح ایک دوست نے فون کیا کہ سر جی تسی انہاں دیاں پریس کانفرنساں لا دیندے ہو، ارشد صاحب نے کی ہے لاہور سے، انہاں دیاں پریس کانفرنساں لا دے دو، انہاں دی گفتگو اور پریس کانفرنس کوئی بھی نہیں سنتا، آپ کی باتیں لوگ زیادہ پیار سے سنتے ہیں کہ جناب وکیل صاحب دی گل اسی سنیے۔ وہ بالکل ٹھیک کہہ رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا دیکھ لیں اپنے ویوز چیک کر لیں، جو پریس کانفرنس کے لگائے ہیں انہوں نے اس کے ویوز دیکھ لیں، جو آپ نے ویسے گفتگو کی ہے اس کے ویوز دیکھ لیں۔ اور بھائی سمجھا کے ہم اسے تھک گئے ہیں، تو اب یہ نہیں مانتے، ہم کیا کریں؟ تو سر جی یہ اگر نہیں نہ سمجھیں گے تو وہ کہتے ہیں نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے دنیا والوں، تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ تو ٹھیک ہے، پھر یہ اگر لگے ہوئے ہیں، ہم ان کو سمجھا کے تھک گئے ہیں کہ نواز شریف صاحب کی کوئی کسی نے تقریر سنی ہو۔ ہاں ایک سر جی بات ہوئی ہے، وہ جو نواز شریف صاحب نے شعر پڑھا تھا نا اسمبلی میں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا تھا کہ اس میں آپ نے تو لگا کے نا غلط کیا ہے، یہ شعر غلط ہے، وہ انہوں نے آج جیو والوں نے گانا لگایا ہے اور اس میں وہ تو نہیں ہے، نواز شریف صاحب نے شعر غلط پڑھا تھا۔ مولانا فضل الرحمان صاحب ساری کرو، کیونکہ آپ نے بڑے اہم موقع پہ نواز شریف صاحب کو ٹوکا تھا، سب نے کہا تھا دیکھو یار، آپ نے کہا جی شعر کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ اب وضاحت آ گئی ہے، نواز شریف صاحب نے شعر صحیح پڑھا تھا، مولانا فضل الرحمان صاحب نے شعر جو ٹوکا تھا نا پڑھنے والے شعر کو وہ غلط تھا، مولانا فضل الرحمان صاحب نے غلط تھا، وہ
آپ اس کا انہوں نے آج جیو نے لگا دیے، آپ سن رہے ہوں گے، وہ بار بار دکھا رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں، تو تب تک کے لیے اجازت۔ نیچے سے کھانے کی آوازیں آ رہی ہیں، ہم جاتے ہیں کھانا کھاتے ہیں۔ کہو اللہ حافظ۔